बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाहौर से दुनिया न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर मोहम्मद इशफाक साहब ने एक्सक्लूसिव ये खबर ब्रेक की है, जिस खबर के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहिबा ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात के बाद नए जजेस के नाम देने से इनकार कर दिया है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है और इस पेशरफ्त से, इस डेवलपमेंट से जुड़ा है शरीफ ख़ानदान के इक़्तिदार तख्ते लाहौर पे जो उनका वो काबिज़ हैं, जो फॉर्म 47 के ज़रिए उनको काबिज़ किया गया, उनको मुसल्लत किया गया इस मुल्क के ऊपर। ये सारा मामला बरराज़ उनके इस कब्ज़े से जुड़ा हुआ मामला है, क्योंकि आपको पता ही है कि 8 फरवरी को कौम ने किसको वोट दिए, 9 फरवरी को क्या हुआ, किस तरह से इलेक्शन नतीजे बदले गए, किस तरह से चोरों डाकुओं लुटेरों को इस मुल्क पे मुसल्लत किया गया, कैसे 17 सीटर पार्टी को इस मुल्क के ऊपर कब्जा दे दिया गया इस मुल्क का। और उसके बाद से जो वो इस मुल्क के साथ कर रहे हैं, जो वो इस पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं, वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सब उसको भुगत रहे हैं। आपको अपने बिजली के बिलों का पता है, आपको अपने गैस के बिलों का पता है, आपको अपने घर के अखराजात का पता है, आपको महंगाई का पता है, आपको बेरोज़गारी का पता है, आपको तबाही और बर्बादी का पता है। 8 फरवरी के इंतखाबात के नतीजे में जो कुछ हुआ है, अब मामला क्या हुआ? मामला ये हुआ कि 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद और मैं यहाँ पे ये कह दूँ, उस बात को मुकम्मल कर लूँ कि वो जो कहते हैं ना कि जी का जाना ठहर गया है, सुबह गया या शाम गया, जी का जाना ठहर गया है। अब ये जाएंगे, हर सूरत में जाएंगे, विकटें इनकी गिरेंगी, ये हो नहीं सकता कि इनकी विकटें ना गिरें। अब मामला ये है कि जब जस्टिस अमीर भट्टी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे, तो उन्होंने 2 चाबी वाले खिलौने जजेस के नाम दिए थे और उन्होंने कहा था कि ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल के तौर पर कैसे सुनेंगे। आप अंदाज़ा लगाएं कि धांधली सारी की सारी 90% धांधली पंजाब में हुई है। 180 इलेक्शन पिटीशंस हैं, ये सलमान राजा साहब ने अदालत को बताया था, और 2 सिर्फ जजेस लगाए गए कि 180 इलेक्शन पिटीशन 2 जजेस सुनेंगे, और वो भी चाबी वाले खिलौने, कंप्रोमाइज्ड जजेस, कमजोर जजेस ये सुनेंगे, जो कि कंफर्म था कि नहीं फैसले होंगे। अब हुआ ये कि कानून के मुताबिक 180 दिन में फैसला होना था, लेकिन 2 जजेस 180 पिटीशंस का फैसला 180 दिन में कैसे कर सकते हैं? बिल्कुल नामुमकिन है। वाज़ेह मकसद यही था कि चोरों डाकुओं लुटेरों को इस मुल्क में मुसल्लत रखा जा सके, फॉर्म 47 वालों को मुसल्लत रखा जा सके, 17 सीटर पार्टी का कब्जा इस मुल्क पर बरकरार रखा जा सके, ये मकसद था। अमीर भट्टी चाबी वाले खिलौने वो रिटायर होते हैं, अल्लाह ताला ने करम किया कि उनसे जान छूटी, वो उस नहूसत से जान छूटी पाकिस्तान के बड़े सूबे की, पंजाब की, और जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान साहब चीफ जस्टिस बन गए। चीफ जस्टिस बनते ही उन्होंने सबसे पहला जो काम किया, उन्होंने 6 मजीद जजेस भेजे, आज़ाद जजेस, ज़बरदस्त जजेस, शानदार जजेस, उनके नाम भेजे, और उन्होंने कहा कि इनको भी बतौर इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो है वो नोटिफाई किया जाए। इलेक्शन कमीशन अड़ गया, मामला फंस गए। किस्सा मुख्तसर, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद खान साहब भी अड़ गए। उसके बाद ये मामला चला गया शाहिद करीम साहब के पास। शाहिद करीम साहब ने तारीखी फैसला दे दिया, जिसमें सलमान राजा साहब भी थे, समीर खोसा यंग ज़बरदस्त वकील वो भी थे। समीर खोसा ने, सलमान राजा साहब ने ये केस जीता, और ये केस जीतने के बाद लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने फैसला दिया कि जो नाम चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद खान साहब ने दिए थे, इनको इलेक्शन कमीशन 1 हफ्ते में नोटिफाई करे, नहीं करता तो ये बतौर ट्रिब्यूनल काम शुरू कर देंगे। 1 हफ्ते में इलेक्शन कमीशन ने ना किया, उन्होंने बतौर ट्रिब्यूनल काम शुरू कर दिया। लेकिन सिकंदर सुल्तान राजा जो हैं और इलेक्शन कमीशन, वो रेस्क्यू 1122 के पास पहुंच गए, काजी फैसल साहब के पास। हालांकि इंटरकोर्ट अपील उनको करनी चाहिए थी, इंटरकोर्ट अपील नहीं की। रेस्क्यू 1122 के पास पहुंचे, काजी साहब के पास, और काजी साहब ने फौरन इस केस को टेकअप किया। जैसे ही ये केस आया, फौरन काजी साहब ने टेकअप किया, और फौरन टेकअप करने के बाद काजी साहब जो है, उस वक्त सलमान राजा साहब ने जबरदस्त मूव की। उन्होंने कहा जी लार्जर बेंच बनाए, 5 रुकनी बेंच बना। 5 रुकनी बेंच में भी काजी साहब ने जजेस कौन से डाले, जरा नाम सुनिए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, जस्टिस जमाल खान मंदुखेल साहब, जस्टिस नईम अफगान साहब, जस्टिस अकील अब्बासी साहब। अब आप देखें, मखसूस नशिस्तों के केस में काजी साहब के साथ कौन गया? काजी साहब और जमाल खान मंदुखेल साहब दोनों, और काजी साहब और जमाल खान मंदुखेल से भी आगे जो निकल गए वो अमीनुद्दीन खान साहब और नईम अफगान साहब थे। यानी काजी साहब ने चुन चुन के वो जजेस रखे, अकील अब्बासी साहब के अलावा, जिनका काजी साहब को पता था कि ये मेरे साथ स्याह सफेद में जाएंगे। अकील अब्बासी साहब का वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अकील अब्बासी भी मेरे साथ जाएंगे, गो कि अकील अब्बासी साहब ने उनको बड़ा सरप्राइज दिया था, और उन्होंने खूब आड़े हाथों लिया था इलेक्शन कमीशन की 2 नंबरी वारदात को। और उन्होंने कहा था कि अगर मैं चीफ जस्टिस जैसे था सिंध हाई कोर्ट का, इलेक्शन कमीशन मुझे ऐसे लेटर लिखता, फिर मैं इनको बताता कि कैसे आप एक चीफ जस्टिस को इस तरह से खत लिख सकते हैं, और कैसे आप एक चीफ जस्टिस के दिए गए जजेस के नाम पे एतराज उठा सकते हैं। काजी साहब ने एक बार भी इलेक्शन कमीशन से नहीं पूछा कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने 6 जजेस के नाम दिए और तुम्हें उन 6 जजेस के नाम को मुस्तरद कर रहे हो बगैर वजह बताए। लेकिन काजी साहब ने ये केस 5 रुकनी बेंच अपनी मर्जी का बना के उसके सामने लगा दिया। लेकिन उस दिन ये हुआ था, आपको याद आ जाएगा, ये वही हेयरिंग थी 4 जुलाई को, जब नियाजुल्लाह नियाजी साहब काजी साहब के सामने आए, उन्होंने एतराज़ किया, उन्होंने कहा मुझे
میرے کلائنٹس کو بھی آپ پہ اعتراض ہے, عمران خان کو بھی آپ پہ اعتراض ہے, آپ نے بلہ چھینا, سب کچھ آپ نے کیا ہے. قاضی صاحب برہم ہو گئے, آپ سے باہر ہو گئے, تھریٹ کرنے لگے, دھمکیاں دینے لگے, اور انہوں نے کہا نیاز اللہ نیازی صاحب کو کہ میں تمہارا معاملہ پاکستان بار کونسل کو بھیجوں گا, تمہارا لائسنس سسپینڈ کرواؤں گا, اور بہت دھمکیوں پہ اتر آئے. یعنی میں تمہارا, اللہ تعالیٰ معاف کرے, جیسے کہ میں تمہارا رزق بند کر دوں گا, تم رزق کماتے ہو وکالت کر کے, میں تمہارا رزق بند کر دوں گا, اور میں تمہارا لائسنس جو ہے وہ کینسل کروا دوں گا, معطل کروا دوں گا. یہ دھمکیاں دیتے رہے, تھریٹ کرتے رہے. اس کے بعد کیا ہوا, 5 رکنی بینچ میں سماعت ہوئی. قاضی صاحب نے کہا, اب قاضی صاحب نے جب یہ دیکھا کہ وہ تو جمال خان مدخل صاحب بھی ریمارکس بڑے سخت دینے لگ گئے, عقیل عباسی صاحب بھی دینے لگ گئے, قاضی صاحب نے ایک اور رستہ نکالا اور کہا کہ دیکھیں, جو پہلے مشاورت ہوئی جسٹس ملک شہزاد احمد خان صاحب اور الیکشن کمیشن کے درمیان, وہ صرف خط و کتابت رہا ہے, اور اس میں بامانی مشاورت نہیں ہوئی. تو قاضی صاحب نے یہ معاملہ دوبارہ الیکشن کمیشن کو کہا کہ لے جائیں چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس, جب وہ نوٹیفائی ہوں, اور ان سے مشاورت کریں, تاکہ ادھر عالیہ نیلم صاحبہ پہ دباؤ بڑھے, ان کو مینیج کیا جائے, اور ادھر سے وہ یہ نام واپس لے لیں. لیکن الیکشن کمیشن, چیف الیکشن کمشنر اسکندر عثمان راجہ کل جمعرات 18 جولائی کو گئے تھے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس. آج محمد اشفاق صاحب نے یہ خبر بریک کی ہے کہ عالیہ نیلم صاحبہ ڈٹ گئی ہیں, اور انہوں نے یہ نام 6 نام واپس لے کر نئے نام دینے سے انکار کر دیا ہے. یہی بات اس وقت بھی ججز نے کہی, اس وقت جب قاضی صاحب کے پاس یہ کیس لگا تھا کہ بھائی اگر آپ نے نام دیکھنے ہیں تو آپ کے پاس ویب سائٹ کے اوپر نام پڑے ہوئے ہیں, وہاں سے اٹھا لیں. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ چیف جسٹس نہیں بتانا ہے نا کہ کون سا جج اویلیبل ہے, کون سا نہیں ہے, کون سے میں کیا صلاحیت ہے, کس طرح کی چیز ہے. آپ کون ہوتے ہیں یہ فیصلہ کرنے والے؟ اور الیکشن کمیشن تو خود فریق ہے اس کیس میں, الیکشن کمیشن خود فریق ہے. خود الیکشن کمیشن کیسے یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ ہمارے خلاف کیس جو ہم نے دھاندلی کیا ہے, اس ملک کے ساتھ ظلم کیا ہے, اس میں کون ہمارے خلاف کیس سنے؟ یہ فیصلہ الیکشن کمیشن نہیں کر سکتا. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ قاضی فیصل صاحب نے کہا تھا کہ بامعنی مشاورت نہیں ہوئی, اور یہ وہی کیس ہے جس میں قاضی فیصل صاحب نے کہا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ کو آنریبل لاہور ہائی کورٹ نہ کہا جائے, کیونکہ اس وقت تک ملک شہزاد صاحب بیٹھے تھے بطور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ. تو قاضی صاحب اتنے غصے میں آ گئے کہ مت لاہور ہائی کورٹ کو آنریبل کہیں, اور الیکشن کمیشن کا کہتے ہیں کہ ان کو آنریبل کہیں. یار اس سے زیادہ کس حد تک جا سکتے ہیں آپ کہ آپ کو ملک شہزاد کے بیٹھے ہوئے آپ لاہور ہائی کورٹ کو آنریبل نہیں کہنے دے رہے. اور پھر قاضی صاحب جو ہیں انہوں نے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کیا, معطل کر کے اور کہا کہ آپ مشاورت کریں. اور ساتھ ہی جو سارا یہ معاملہ تھا اس پہ میں آپ کو بتا دوں کہ عالیہ نیلم صاحبہ جو ڈٹ گئی ہیں, کون کون سے آزاد ججز ہیں جن کے نام بطور ٹریبیونل اب برقرار ہیں, جو اب کام شروع کر دیں گے. لیکن ان کے نام بھی بتاتا ہوں جو امیر بھٹی صاحب نے نام دیے تھے, باقی بعد میں بات کرتے ہیں. پہلا نام جو جسٹس ملک شہزاد احمد خان صاحب نے دیا تھا وہ جسٹس شاہد کریم صاحب ہیں, جو گجرانوالہ, گجرات, حافظ آباد, منڈی بہودین اور نارووال کے کیسز سنیں گے. جسٹس محمد اقبال صاحب کا نام دیا تھا جو فیصل آباد, چنیوٹ, ٹوبرٹیک سنگھ, جھنگ, پاکپتن, اوکاڑا, سرگودا اور خوشاب کے کیسز سنیں گے. یعنی ان ایریاز کے فارم 45 پہ جیتے ہوئے پی ٹی آئی کے جو ایم پی ایز ہیں ان کے کیسز یہ ججز سنیں گے. تیسرے جج انوار حسین صاحب ہیں جو لاہور کے کیسز سنیں گے. چوتھے جج جسٹس سلطان تنویر احمد ہیں. جسٹس سلطان تنویر احمد یہ وہ جج ہیں جن کا نام امیر بھٹی دے کے گئے تھے, جو الیکشن کمیشن کو بہت پسند ہیں. سلطان تنویر صاحب بہت پسند ہیں الیکشن کمیشن کو, یہ نام اتنا پسند ہے انہوں نے تو ان کا 1 منٹ میں نوٹیفائی کر دیا تھا کہ ہمیں یہ نام بہت پسند ہے. جسٹس سلطان تنویر احمد یہ قصور, شیخوپورہ, ننکانہ صاحب اور سیالکوٹ یہ کیسز سنیں گے. میری پی ٹی آئی کے فارم 45 والے ان علاقوں کے امیدواروں سے اظہار ہمدردی جن کے کیس سلطان تنویر صاحب کے پاس ہیں. اس کے بعد آ جائیں اگلے جسٹس عاصم حفیظ صاحب, ان کا نام ملک شہزاد احمد خان صاحب نے دیا تھا. یہ بہاولپور, بہاول نگر, رحیم یار خان لودھرن کے کیسز سنیں گے. اس کے بعد آ جائیں جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر, یہ نام بھی امیر بھٹی صاحب نے دیا تھا. 2 نام سلطان تنویر صاحب اور دوسرا یہ ان کا نام جسٹس سردار سرفراز ڈوگر صاحب جو ہیں ان کا نام دیا تھا. اور یہ ڈی جی خان لیا, مظفر گڑھ اور راجن پور کے کیسز سنیں گے. ان کے ساتھ بھی میری بہت اظہار ہمدردی. اس کے بعد جسٹس راہیل کامران, ان کا نام ملک شہزاد احمد خان صاحب نے دیا تھا. یہ ملتان, بکھر, خانیوال, وہاڑی اور سہیوال کے کیسز سنیں گے. اور اس کے بعد جسٹس مرزا وکاس رؤف صاحب, ان کا نام ملک شہزاد صاحب نے دیا تھا. اور یہ ہیں راولپنڈی, جیلم, چکوال, اٹک, میاں والی اور تحصیل سرائے عالمگیر, ان کے کیسز انہوں نے سننے ہیں. اب یہی نام برقرار ہیں. عالیہ نیلم صاحبہ نے انکار کر دیا ہے ان ناموں کو بدلنے سے, ان کو واپس لینے سے. وہ اپنے جج کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہیں. یہ بہت بڑی خبر ہے, اور اس لیے میں نے کہا ہے کہ وکٹیں گرنا شروع ہو جائیں گی. جی کا جانا ٹھہر گیا ہے. شہر جو لاہور, تخت لاہور ہے اس پر جو قبضہ ہے, اور پورے ملک میں بھی قبضہ ختم ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایم پی ایس دونوں جو ہے یہ بطور ٹریبونل یہ سنیں گے, اور پی ٹی آئی والوں کے پاس فارم 45 موجود ہیں. اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے علاوہ جو اس حلقے سے امیدوار ہیں سب کے پاس فارم 45 موجود ہیں. سب کے فارم 45 ایک ہیں. اگر فارم 45 مختلف ہیں تو وہ نون لیگ والوں کے ہیں جو جعلی بعد میں تیار کیے گئے. یہ
اتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ آج رات کو شریف خاندان کو نیند نہیں آئے گی، اور شریف خاندان کو پتہ ہے کہ جا رہے ہیں یہ اب کسی صورت یہ ٹریبیونل جب کام سٹارٹ کریں گے تو یہ آپ دیکھیں گے کہ 1-1.5 ماہ کے اندر اندر وکٹیں گرنا شروع ہو جائیں گی، اور یہ حکومت اسی طرح سے گر جائے گی، کیونکہ 180 سیٹوں پر، قومی اور صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پر دھاندلی کی گئی ہے، اور جیسے جیسے یہ ایم این ایز ایم پی ایز ان کے گرتے چلے جائیں گے اور پی ٹی آئی والے آتے چلے جائیں گے تو پھر یہ معاملات عدالتوں میں آئیں گے کہ دوبارہ سے جو مخصوص نشستیں ہیں ان کا بھی دوبارہ سے ان کی ایلوکیشن کی جائے، کیونکہ پی ٹی آئی کی تعداد بڑھتی جائے گی اسمبلی میں، نون لیگ کی گرتی چلی جائے گی، اور اگر 180 دن میں فیصلے ہو جاتے ہیں تو پھر کنفرم پی ٹی آئی اقتدار میں ہوگی اور نون لیگ جو ہے وہ لندن ہوگی۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔